السلام علیکم دوستوں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو مل سکے، اور بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ آپ کو بر وقت تھوڑی دیر کھڑا ہونے پر پاؤں اور ٹانگوں میں درد شروع ہو جاتا ہے۔ میرے بھائیو، درد کوئی بیماری نہیں ہے، دیکھو کہ کیوں درد ہو رہا ہے، اس کے اندر طاقت نہیں ہے، اور طاقت کب ہونی تھی؟ جب اس کا معدہ ٹھیک ہونا تھا۔ جی بھائی صاحب، سونے کے دوران جب بھی جاگ آئے وہ لعاب سے بڑھ جاتا ہے۔ میرے بھائیو، جس کے منہ میں پانی آتا ہے 100% یقین کر لے کہ اس کا معدہ خراب ہے، اور معدہ صرف ایک وجہ سے خراب ہوتا ہے، صرف ایک وجہ سے، تیزی۔ تیزی میرے بھائیو، تیزی کا کام کس کا ہوتا ہے؟ تیزی کا کام کس کا ہوتا ہے؟ جو بندہ کھانا تیز تیز کھائے گا، جو بندہ کھانا تیز تیز کھائے گا وہ اس کو کھائے گا نہیں، اس کو نگلے گا، اور جب نگلے گا میرے بھائیو، دانت چار طرح کے ہیں، ایک نوالے کو اتنا چباؤ جتنے دانت ہیں۔ دانت کتنے ہیں؟ 32۔ دانت چار طرح کے ہیں، ایک نوک والے، دو نوک والے، تین نوک والے، چار نوک والے۔ ایک نوک والے کا کام ہے کاٹنا، دو کا کام ہے پھاڑنا، تین کا کام ہے چیرنا، چار کا کام ہے پیسنا۔ کاٹنا، پھاڑنا، چیرنا، پیسنا، کام کس کا تھا؟ دانتوں کا۔ دانت اللہ نے بنائے سٹون کے، پتھر کے، کیلشیم کے، اور معدہ بنایا اللہ تعالیٰ نے فائبر کا۔ جب دانتوں کا کام تم آنتوں سے یا معدے سے لوگے تو کیا وہ کرے گے؟ اسی وجہ سے معدہ خراب ہوتا ہے۔ صرف کھانے کو 32 بار چباؤ، سوچو جب آپ کھانے کو 32 بار چباؤ گے کھانا بن کیا جائے گا؟ کیا بن جائے گا؟ وہ پانی بن جائے گا۔ تو اس سے کبھی معدہ خراب ہوگا؟ کر کے دیکھ لو۔ اور سوال، معدہ بہت کمزور ہے، کھانا کھانے کے بعد لو موشن آ جاتی ہے۔ بھائی صاحب، یہ لوز موشن اسی وجہ سے آپ نے کھانا ہضم نہیں ہو، ویسے نکل گیا۔ جب آپ 32 بار چباؤ گے کھانے، معدے کو کام کرنا پڑے گا، معدے کو بھی کام نہیں کرنا پڑے گا، اور جگر اور آنتوں کو بھی اتنا کام نہیں کرنا پڑے گا۔